كيفك؟ السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله لآخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ذریعہ ابا عبد اللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تمام مسلمین جہاں، تمام مومنین جہاں کے لیے دعا گو ہیں، خصوصاً جو سیلاب زدگان ہیں، جو دنیا سے چلے گئے ہیں اس سیلاب میں، ان کی بخشش کے لیے دعا گو ہیں. جو زندہ ہیں، بے گھر ہو چکے ہیں، ان کی مشکلات کے حل کے لیے دعا گو ہیں. زیر قبہ ابا عبد اللہ الحسین علیہ السلام، کنار زری ابا عبد اللہ حسین علیہ الصلوۃ والسلام، انشاءاللہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نظر کرم فرمائے اپنے چاہنے والوں پر، اور اس آفت سے تمام تمام مسلمین جہان کو نجات عطا ہو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم.